باقی ایک بات سن لیں، امیر المجاہدین علامہ قبل خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ ایک روشن کردار گزرا، اللہ کروٹ کروٹ ان کو جنت نصیب فرمائے۔ میں تمام ریاستی اداروں میں، چاہے قومی اسمبلی کے اندر، چاہے سینٹ کے اندر، یا کسی بھی ریاستی ادارے کے اندر، ہم سب کے لیے کہتے ہیں کہ انسان کے بچے بنو۔ تم نے ختم نبوت اور ناموس رسالت کے ساتھ جو پاکستان کے اندر کھلواڑ شروع کر رکھا ہے، میں نے کہا تم نے بہت بڑا بلنڈر کیا، ممتاز قادری کو تم نے لٹکایا، ایک کانسٹیبل کا جنازہ اس پاکستان میں ریفرنڈم ثابت ہوا، اور ایک عاشق رسول کا جنازے نے ثابت کیا لیاقت باغ میں کہ یہ ملک قادیانیوں کا نہیں ہے، مصطفیٰ کی عاشقوں کا ہے۔ اور مزید رہی صحیح کسر علامہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کے جنازے نے ثابت کر دیا کہ یہ پاکستان نہ قادیانیوں کا تھا، نہ قادیانیوں کا ہے، نہ قادیانیوں کا ہو سکتا ہے۔ کل بھی پاکستان عشاقان رسول کا تھا، آج بھی پاکستان عشاقان رسول کا ہے، اور خادم حسین رضوی جیسے عالم ربانی کے جنازے نے یہ ریفرنڈم ثابت کر دیا کہ اس ملک کے اندر اگر کوئی رہے گا تو مصطفیٰ کی ناموس کے چوکیدار ہی رہیں گے، ختم نبوت کے چوکیدار ہی رہیں گے، اور یہ ملک ختم نبوت کے لیے ہے، ناموس رسالت کے لیے۔